वीरान मंदिर के हिस्सा नंबर 8 में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। सब अफराद सकते किसी कैफियत में उस जगह खड़े हैरत से रास्ते को देख रहे थे, जिस पर जमी धूल से साफ जाहिर हो रहा था कि इसे अब तक किसी जानवर या इंसानी पाँव ने कभी छुआ तक ना हो। अभी वो सब इसी सोच में गर्क थे कि उन्हें यकदम नंबरदार की आवाज़ ने जैसे चौंका दिया हो। नंबरदार उन्हें उस उजड़े हुए रास्ते की तरफ बढ़ने की तलकीन कर रहा था और वो ना चाहते हुए भी उसकी तरफ बढ़ने लगे। उन्हें यूं महसूस हो रहा था कि जैसे कोई नादीदा कुव्वत उन्हें उस रास्ते पर सफ़र करने के लिए उकसा रही हो। नंबरदार उन सब के साथ साथ चल रहा था, जिसकी वजह से उन्हें कुछ हौसला भी हो रहा था, लेकिन अंदरूनी तौर पर वो सब सहमे हुए थे कि न जाने कब और कहां से वो खूनी उफरियत नमूदार हो जाए और उन्हें आकर दबोच ले। रास्ते पर चलते हुए उनके कदमों के निशानात बनते जा रहे थे। वो सब मोहतात नज़रों से चारों तरफ देखते आगे बढ़ते जा रहे थे, लेकिन उन सबको इस बात का कतई एहसास तक न था कि उनके पीछे बनने वाले उनके कदमों के निशानात तेज़ी से मिटते जा रहे थे। उन निशानात पर फिर से धूल जमती जा रही थी। ये सब इतनी खामोशी और पुरस्रार तरीके से हो रहा था कि उनमें से किसी को भी अपने पीछे होने वाले मामले का एहसास तक न हुआ। उन निशानात पर फिर से धूल जम रही थी और फिर किसी की तौफीक ना हुई कि उन निशानात को फिर से देखे। तकरीबन आधा मील तक मुसलसल चलने के बाद जब वो जंगल में दाखिल हो गए, मुख्तलिफ किस्म के परिंदे दरख्तों पर अपनी अपनी आवाज़ में चहचहा रहे थे। जंगली घास में दौड़ते हुए चूहे इधर उधर फुदकते फिर रहे थे। सुंबल के दरख्तों की बहतात भी उन पर लगे बड़े बड़े सुर्ख फूल बहुत भले दिखाई दे रहे थे और फिर उन पर फुदकती गुलहरियाँ उछलती कूदती फिर रही थीं। दरख्तों का सिलसिला बहुत दूर तक फैला हुआ था। थोड़ी दूर तक तो दरख्त खुले खुले फासले पर थे, लेकिन जैसे जैसे वो सब आगे बढ़ते जा रहे थे वैसे वैसे जंगल गुंजान और दरख्तों का फासला भी कदरे कम होता जा रहा था और एक जगह तो उन्हें बाकायदा एक करके दरख्तों के दरमियान से निकलना पड़ा। वो सब खामोशी से हाथों में असला उठाए धीरे धीरे आगे बढ़ते जा रहे थे और उस दौरान उन्होंने चंद अफराद को अपने दाएं बाएं नज़र रखने का भी कह दिया था और 2 अफराद बाकायदा अपने पीछे नज़र रखे हुए थे। वो सब बहुत चौंके अंदाज में आगे बढ़ते जा रहे थे। कुछ दूर चलने के बाद दरख्तों के अंदर से उन्हें किसी पुरानी और बोसीदा इमारत के आसार नजर आने लगे। वो तेज़ी से आगे बढ़ते हुए उस इमारत के सामने पहुंच गए। इमारत को सामने की तरफ से जंगली झाड़ियों ने घेरा हुआ था। शक्ल से कोई बहुत ही पुराना मंदिर लग रहा था, जिसके रंगो रोगन और इमारत से यूं महसूस हो रहा था जैसे उसे यूं वीरान पड़े मुद्दतें गुजर चुकी हों। लोहे के एक बहुत बड़े गेट के दोनों सुतून बने हुए थे, जिनकी हालत भी काफ़ी खस्ता हो चुकी थी। एक नज़र में यूं लगता था जैसे किसी भी वक्त वो अचानक ज़मीन बोस हो जाएंगे। गेट में यूं लगता था जैसे ऐन दरमियान में पीतल का एक घंटा झूल रहा था। शायद वो कभी पीतल का रहा होगा, लेकिन उस वक्त उसका रंग ज़्यादातर स्याही नज़र आ रहा था। मंदिर के अंदर जाने के लिए बहुत सी सीढ़ियाँ थीं, जिनकी बहुत सी ईंटें उखड़ी हुई थीं और बहुत ही खस्ता हालत में लगी हुई थीं। वो सब इमारत के सामने मौजूद चंद दरख्तों के झुंड में मौजूद थे और आपस में सरगोशियों में बातचीत कर रहे थे। उनके ख्याल के मुताबिक शायद वो इंसानी भेड़िया इसी इमारत में छुपा होगा, क्योंकि वो जब से जंगल में चलते आ रहे हैं उस वक्त से कोई अनहोनी बात वाकई नहीं हुई थी और ना कहीं से उन्हें उस इंसानी भेड़िए की मौजूदगी के आसार नजर आए थे। और वो सब इस बात पर मुत्तफिक भी थे कि शायद इस वीरान मंदिर में दाखिल होने का कोई और खुफिया रास्ता भी मौजूद हो और वो दरिंदा उसी रास्ते से आता जाता हो। खैर, ये सब कैसाराइयाँ ही मालूम हो रही थी। असल हकीकत तो उस मंदिर के अंदर जाकर ही मालूम हो सकती थी। काफ़ी देर तक सलाह मशवरा करने के बाद नंबरदार ने अपने चंद आदमी उस मंदिर में भेजने का फैसला सुनाया, जिसके मुताबिक उनमें से 4 आदमी उस इमारत में दाखिल होंगे और वहां का जायज़ा लेकर उन्हें भी अंदर आने का इशारा देंगे। इस फैसले पर सबने इत्तफाक किया और फिर 4 आदमी जिन्होंने अपने हाथों में बंदूकें उठाई हुई थीं उस मंदिर में गेट की जानिब बढ़ने लगे। वो सीधे जाने के बजाय एक जानिब से आगे बढ़ रहे थे, इसलिए कि अगर कोई अंदर मौजूद हुआ तो उन्हें सामने से न देख पाए। नंबरदार के उनके साथ जाने के बजाय वहीं रुक गया, क्योंकि वो चाहता था कि हालात के मुताबिक वहीं रहकर
کوئی اور اقدام کر سکے۔ شام کا وقت ہو چلا تھا اور درختوں پر شور مچاتے پرندے بھی خاموش ہو گئے تھے اور جنگل میں یوں خاموشی طاری تھی جیسے جنگل کے تمام چرند پرند ہجرت کر کے کہیں اور جا بسے ہوں یا شاید آرام کر رہے ہوں، لیکن زمین پر چلنے والے انسان اپنے آرام کی خاطر اس عفریت کی تلاش میں مارے مارے پھر رہے تھے جس نے ان کا سکون برباد کر دیا تھا۔ نمبردار اور باقی پیچھے بچ جانے والے افراد دم سادھے اپنے ساتھیوں کو اس مندر کی جانب بڑھتے دیکھ رہے تھے اور دل ہی دل میں ان کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہے تھے۔ وہ چاروں آہستہ آہستہ چلتے اس کے مین گیٹ کے سامنے پہنچ گئے اور پھر ایک دوسرے کو اشارہ کرتے ہوئے دو افراد ہاتھوں میں پکڑی بندوقوں کا رخ سامنے کی طرف کرتے ہوئے سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ باقی دو افراد نیچے سیڑھیوں کے پاس سے رک کر ان کے اندر جانے کا انتظار کرنے لگے۔ وہ دونوں افراد سیڑھیاں چڑھ کر اس مندر کے دالان میں پہنچ کر ٹھہر گئے۔ دائیں جانب خشک پتوں کا ایک ڈھیر موجود تھا اور وہاں اس قدر گندگی اور غلاظت تھی کہ جیسے یہ مندر کے بجائے کوئی کوڑے دان ہو۔ لیکن سب سے حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس خشک پتوں کے ڈھیر کو دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے کسی نے بڑی نفاست سے انہیں اکٹھا کیا ہو۔ ابھی وہ بڑی حیرت سے اس کی طرف دیکھ ہی رہے تھے کہ اچانک ایک سیاہ بلے نے اپنا سر اس ڈھیر سے باہر نکالا اور ان سے مخاطب ہوا، اپنے دوسرے ساتھیوں کو بھی اندر بلا لو جو سیڑھیوں سے کان لگائے نیچے کھڑے ہیں۔ بلے کے منہ سے انسانی آواز سنتے ہی ان کا رنگ فک ہو گیا اور ان کے جسم یوں ہو گئے جیسے ان کا تو کاٹو تو لہو نہ ہوگا۔ پوری دنیا میں تحقیق کے مطابق اب تک صرف دو پرندوں کو انسانی آواز میں بولنے کا شرف حاصل ہے، جس میں ایک مینا ہے اور دوسرا طوطا۔ ان دونوں کی زبانیں انسانی زبان سے ملتی ہیں، اس لیے ان دونوں پرندوں کو انسانی لہجے میں سکھانا بہت آسان ہوتا ہے اور یہ بہت جلدی انسانی آواز میں بولنا سیکھ لیتے ہیں۔ اس لیے اس بلے کو انسانی آواز میں بولتا دیکھ کر ان کی حیرت بجا تھی اور پھر ان دونوں کے قدم تو مندر کے فرش سے یوں چپک گئے تھے جیسے لوہا کسی مقناطیس سے چمٹ جاتا ہے۔ وہ بے بسی سے کھڑے اس بلے کی طرف ہی دیکھ رہے تھے کہ اچانک اس بلے نے ایک لمبی چھلانگ لگائی اور سیدھا ان بت بنے جسموں کے کسی توپ کے گولے کی مانند آ کر ٹکرایا۔ وہ دونوں جس طرح سکتے کی حالت میں کھڑے تھے شاید قیامت تک کبھی ہوش میں نہ آتے، لیکن اس خوفناک بلے نے انہیں چند منٹوں میں ہی ہوش دلا دیا تھا۔ انہیں یوں محسوس ہوا جیسے ان کے سینوں پر کسی نے بہت بھاری ہتھوڑا مار دیا ہو اور جس کی ضرب سے انہیں اپنی پسلیاں ٹوٹتی محسوس ہوئیں، اور پھر اچانک ٹکرانے سے وہ دونوں تیزی سے زمین کی جانب گرنے لگے۔ لیکن پھر یکدم انہیں محسوس ہوا جیسے کسی نادیدہ قوت نے انہیں پیچھے سے سہارا دے دیا ہو۔ وہ آدھے کھڑے اور آدھے زمین کی طرف گرنے جیسے ہو رہے تھے۔ بلّا بھی ٹکراتے ہی تیزی سے زمین پر گرا اور انہیں اس انداز میں کھڑے دیکھ کر اپنا پنجہ بڑے زوردار انداز سے اس نوجوان کے سینے پر دے مارا۔ وار اتنا زوردار تھا کہ وہ سیدھا اس کا سینہ چیرتا ہوا دوسری طرف نکل گیا۔ پنجے کے وار سے اس کا سینہ پھٹ گیا اور اس کے منہ سے ایک دلخراش چیخ نکلی اور یوں محسوس ہوا جیسے کسی زندہ انسان کو کس کند چھری سے ذبح کیا جا رہا ہو۔ وار سے سینے میں سے انسانی اعضاء نکل کر باہر گر گئے، جس کے ساتھ ساتھ اس کا دل بھی زمین پر جا پڑا۔ بلے نے جھپٹ کر دل کو اپنے پنجوں میں دبوچا اور ایک ہی لمحے میں ہڑپ گیا۔ دوسرا نوجوان اپنے ساتھی کا بھیانک انجام دیکھ کر تیزی سے پلٹ کر مندر کی سیڑھیوں کی جانب بھاگا، لیکن بلّا اسے اتنی مہلت کہاں دینے والا تھا۔ اس نے بھاگتے ہوئے نوجوان کو پیچھے سے ہی دوبارہ پنجہ مارا اور اس بار پنجہ اس کی پیٹھ میں گھس گیا۔ اس کا بھی وہی انجام ہوا اور اس کا دل بھی اچھل کر جیسے ہی زمین کی جانب گرا، بلے نے جھپٹ کر اور جھٹ سے اسے تھاما اور اسے بھی چٹ کر گیا۔ دونوں نوجوانوں کی چیخیں سن کر نیچے کھڑے ان کے ساتھی ان کی مدد کے لیے لپک کر سیڑھیاں چڑھنے لگے اور جیسے ہی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچے تو اپنے ساتھیوں کا بھیانک انجام ان کے سامنے تھا۔ دالان میں خون بکھرا ہوا تھا، یوں لگتا تھا جیسے کسی نے بڑی سی گائے کو ذبح کر دیا ہو۔ ان کے ساتھیوں کے کٹے پھٹے جسم زمین پر بکھرے پڑے تھے اور ان کے نزدیک ایک کالا بلّا بیٹھا خون سے بھرے اپنے پنجے چاٹ رہا تھا۔ ان کے اوپر پہنچتے ہی اس بلے نے بھی صرف ان کی طرف دیکھ لیا تھا، لیکن وہ برابر اپنے پنجے چاٹنے میں مصروف تھا۔ وہ دونوں سکتے کی حالت میں تھے اور پھر جیسے اچانک انہیں ہوش آ گیا اور اس کیفیت سے باہر نکل آئے اور واپس پلٹنے کے لیے مڑے اور تیزی سے سیڑھیاں اتر کر واپس جنگل کی جانب دوڑے، لیکن شاید ایسا کرنے میں انہیں دیر ہو چکی تھی۔ Please like, comment and subscribe the channel Shehzad Khan Horror Stories and thanks for watching.